आ गई सेंसिटिविटी और इमोशनल हो गए और सारी ज़िंदगी उजड़ गई और रो धो भी लिया और एंग्जाइटी और डिप्रेशन भी हो गया और सारी चीज़ें इस एक पूरा चक्कर चल गया लाइफ का, जिस चक्कर में से आप निकल के मेरे तक आए हैं और इस वक्त मेरी बात सुन रहे हैं। हो गया ये सारा काम। तो इसको ठीक कैसे करना है? तो इसको ठीक करने का एक तरीकाकार है। उस तरीकाकार को समझने की ज़रूरत है। अब वो तरीकाकार ऐसा होता है कि मुझे जब शुरू शुरू में तस्बीह वगैरह मैंने करनी शुरू की ना, तो मेरे जहन में एक बड़ी उलझन आती थी कि यार इतना पढ़ लिख के, इतने ये कंपैरेटिव रिलीजन में जाके और ये हिंदुओं को और बुद्धों को स्टडी करने के बाद और मिस्टिसिज्म को इतना स्टडी करने के बाद, तो बजाय ये कि मैं मुराकबे वगैरह करूं, मैं इन तस्बीह वाले कामों में आ गया। तो मुझे बड़ी देर के बाद ये एहसास हुआ, ये मुझे समझ आई कि ये एक एजुकेशन का सिस्टम है, एनलाइटनमेंट का एक कंपोनेंट है पूरा। और इसको समझने के लिए बहुत ज़्यादा नॉलेज की ज़रूरत होती है। इतने नॉलेज में तो अब हर बंदा तो नहीं जा सकता, तो इसलिए मेरे जैसे कुछ लोग आके बैठ जाते हैं। इसका मतलब ये नहीं होता कि आसमानों से नाजिल हो गए हैं, वो अम्बिया नाजिल होते थे, हमारे सरदार हैं, हमारे उस्ताद हैं। वो तो इंसानों की क्लास ही और है। और मेरे जैसे लोग तो अपने एक्सपीरियंसेस शेयर कर रहे होते हैं, ताकि एक बंदे ने अगर 20 से 25 साल का धक्का खा लिया है ना, तो अगला उस धक्के से अगर बच नहीं सकता तो कम से कम अवेयर तो ज़रूर हो जाए, तो थोड़ा डैमेज तो कम हो जाए। सिंपल सा काम करने वाला है। अपने आप को तस्बीह के हवाले कर दें, अपने आप को अल्लाह के ज़िक्र के हवाले कर दें, अपने आप को कुरान के हवाले कर दें, अपने आप को नमाज के हवाले कर दें, यानी कि अपने आप को अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले कर दें। कुछ नहीं कर सकते आप, जो मर्ज़ी रो पीट लें। नीचे कमेंट करने वाले इख्तलाफ करते रहें, आई डोंट केयर। ऐसे ऐसे लोग भी इख्तलाफ करते हैं जो खुद इमोशन, अब कुछ लोग कमेंट करेंगे ना, नहीं हम अपनी कोशिश से ये कर सकते हैं वो कर सकते हैं, खुद इमोशनल होंगे, सारी ज़िंदगी बेड़ा गर्क हुआ होगा, लेकिन बस मुझसे 2 मिनट इख्तलाफ करके रांझा राजी करके चले जाना है। करना ये है कि तस्बीह करनी शुरू कर दें, या सलामों की तस्बीह करनी शुरू कर दें। मैंने जो पहले जिक्र की सारी सीरीज़ की थी ना, उसमें लोगों ने समझा कि सर शायद जिक्र सिर्फ या सलाम हुई है। लोग भी हैरान ही कर देते हैं, ऐसे ऐसे बादशाह लोग हैं, और कोई भी जिक्र किया जा सकता है। लेकिन चूंकि इस वक्त बात सेंसिटिव लोगों की हो रही है, इमोशनल लोगों की हो रही है और गैर मुश्किल मिजाज लोगों की हो रही है, तो कुछ स्पेसिफिक कॉम्बिनेशंस हैं जिनके साथ आपको चलना है। या सलामों का जिक्र कांस्टेंट करेंगे। अल्लाह ताला से अगर मोहब्बत और दोस्ती की तलब है तो या वलीयु या नसीर करेंगे, या सलामू छोड़ देंगे, या वलीयु या नसीर को लेके चलेंगे। देखें, हर कॉम्बिनेशन तस्बीह का, जिक्र का आपको अलग रस्तों पे लेके जाता है, लेकिन लेके अल्लाह ताला की तरफ ही जाता है, लेकिन डिफरेंट अंदाज़ों से लेके जाता है, डिफरेंट रस्तों से लेके जाया करता है। फॉर एग्जांपल, अगर या सलामू पढ़ना शुरू करेंगे तो डिप्रेशन कम होना शुरू होगा, नर्वस सिस्टम स्ट्रांग होना शुरू हो जाएगा। वक्त बहुत लगता है, वक्त लग जाता है, टाइम लगता है, अल्लाह ने ठीक करना होता है बंदा। तो इस तरह के मामलात होने शुरू होंगे, ज़िंदगी में करार आना शुरू होगा, कुछ कामयाबी में मिलनी शुरू होंगी। अब एक बंदा ये कहता है कि मुझे डिप्रेशन भी है, एंग्जाइटी भी है, मैं सेंसिटिव भी हूँ, इमोशनल भी हूँ, इनकंसिस्टेंट भी हूँ, कन्फ्यूजन में भी रहता हूँ, तो मैं क्या करूँ? तो मैं उसको ये कहता हूँ कि या वली या वली या नसीर पढ़ना शुरू कर दो, और इसकी रिपीटिशन जो है वो काउंटलेस कर दो, और उसके साथ या सलामू जो है वो 1000 बार, 300 बार, 700 बार, 1100 बार, जितना भी ताक में पढ़ सकते हो, दोनों को मिला के कॉम्बिनेशंस को पढ़ना शुरू कर दो। और उसके साथ ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्ला, आयत करीमा ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन, और रब्बी इन्नी लिमान ज़लता इलैया मिन खैरिन फ़कीर। और कुछ कॉम्बिनेशन जो आपको समझ आते हैं वो साथ में ऐड कर लें, इनका जिक्र शुरू कर दें, तस्बीहात किया करें। कम अज़ कम तस्बीह की तादाद 300 होनी चाहिए, कम अज़ कम। इससे ज़्यादा बढ़ानी है वो तस्बीह की सीरीज़ सारी मेरी देख लें, उसमें मैंने इन चीज़ों को सारा डी कोड किया हुआ, डिबंक किया हुआ है। तो एक तो इस तरफ आ जाएं। उसके साथ नमाज की पाबंदी शुरू करने का, कोई ये बेहुदा बात है कि नमाज नहीं पढ़ी जाती तो अल्लाह फिर भी दोस्ती में ले, कोई नहीं लेगा अल्लाह दोस्ती में। जिसने उसकी बंदगी में जो खड़ा नहीं हुआ, जिसने उसको सजदा नहीं करना और उसने बहाने तराशने, ये कोई बात नहीं है। नमाज पढ़नी ही पढ़नी है। बेशक शुरू शुरू में सिर्फ फ़र्ज़ ही पढ़ते रहें, पढ़नी शुरू कर दें। नमाज का कोई बहाना नहीं है, कोई हुज्जत नहीं है, कोई इसके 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 अगेंस्ट कोई दलील नहीं है, ये पढ़नी पड़ेगी। उसके साथ तस्बीह करनी शुरू कर दें, वज़ू बग़ैर वज़ू, आप चलते फिरते उठते बैठते कुछ गिन के कर लें। एक दो ज़िक्र आपको बता दिए हैं, या वली या नसीर का, और साथ में या सलामू का। ये दोनों आधा दिन एक कर लिया, आधा दिन एक कर लिया, एक जागते हुए कर लें, एक सोते हुए कर लें, जैसे आपका दिल करे, जैसे आपकी क्रिएटिविटी आपको बताए, अल्लाह आपको खुद गाइड करेगा। इसको शुरू कर दें। तो क्या होगा,
द इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन इज़ कि तो क्या होगा। गुफ्तगू अपने आखिरी मराहिल में दाखिल हो रही है, क्लाइमैक्स आ रहा है। होगा ये कि वक्त गुजरना शुरू हो जाएगा और आप कोशिश करते रहेंगे, हाथ पांव तोड़कर नहीं बैठना, काम करने की कोशिश करनी है। लेकिन जितनी कर सकते हैं कोशिश उतनी ही कर सकते हैं ना, मिलना तो मुकद्दर से है। और इस बहस में तो मैं अभी नहीं जाता, तदबीर और तकदीर पे भी एक वीडियो कर चुका हूँ, उसको भी देख लें। तो होता ये है कि वक्त गुजरना शुरू हो जाएगा और वक्त फिर गुजरता रहेगा और मिजाज तंग करता रहेगा, नाकामियाँ आती रहेंगी, कभी कामयाबी आ जाएगी, कभी नाकामी आ जाएगी, कभी ट्रॉमा आ जाएगा, कभी बेहतरी हो जाएगी कुछ वक्त के लिए, कभी कुछ वक्त के लिए बेहतरी नहीं होगी। चलते रहें, अल्लाह का नाम लेकर चलते रहें। देखें ये जो पैंडे होते हैं ना, ये बड़े तवील होते हैं। अल्लाह के ज़िक्र के बगैर भी तो ज़िंदगी गुजारनी है कि नहीं लोगों। अल्लाह का ज़िक्र करके गुजार लो। अल्लाह करे मेरी बात दिलों में उतर जाए। कोई अभी तक वीडियो तो ऐसी है नहीं है जो मैंने अल्लाह से दुआ करके नहीं शुरू की है। तो जब एक तवील अरसा जो होता है ना, इसे डरा ना करें। मैं जब तवील अरसा कहता हूँ, मुझे नहीं पता होता कितना तवील अरसा है। किसी के लिए 2 महीने हो सकते हैं, किसी के लिए 2 साल हो सकते हैं, किसी के लिए 20 साल हो सकते हैं। अल्लाह जाने, बंदा जाने। जब अपने आप को हवाले जो कर दिया अल्लाह ताला के, फिर क्या गिनना, फिर क्या इंतज़ार, फिर बस चल पड़े सफ़र को, क्या मुड़ के देखना। चल पड़े तो चल पड़े, बस अल्लाह जब बेहतर कर दे तो बेहतर कर दे, तो करेगा ज़रूर। वादा देता हूँ आपको, लिखवा लें मुझसे, स्टेटमेंट दे रहा हूँ, गारंटी दे रहा हूँ, करेगा ज़रूर आपको ठीक। करेगा पता है क्या, कि जो आपका मिजाज है ना, जिससे आप तंग आके इस वक्त मेरी वीडियो के ऊपर बैठे हुए हैं, करेगा ये कि इस मिजाज को आपके लिए बेहतर करना शुरू कर देगा। आपके लिए ऐसे रास्ते बनाना शुरू करेगा जिनसे आप अपनी नाकामियों में से गुजरते हुए कामयाबियों में पहुंचेंगे। प्लीज़ फॉर गॉड सेक, दिस इज़ सो सिंपल, दिस इज़ सो प्योर, दिस इज़ सो स्ट्रेट फॉरवर्ड। यू नीड टू अंडरस्टैंड दिस वेरी सिंपल फिनोमेना। हो ही जाए ना काम, कुछ भी करी जाए, अल्लाह के हवाले कर दिया। अल्लाह या अल्लाह नहीं चेंज कर सकते ना, नहीं किया जाता कोई काम मुश्किल, कोई बात नहीं। या रज़ाकु या रज़ाकु या रज़ाकु या सलामु या वली या नसीर, ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। अल्लाहु अकबर। सजदा हो गए ना शुरू, कर दिया अपना काम। अब इससे आगे क्या करना है, कुछ भी नहीं। और इल्म हासिल करना शुरू करें। इल्म आता है कुरान पाक से। जितना मर्जी भाग लें इधर उधर, वो इन्फॉर्मेशन के फ्लड हैं करना चाहिए, इनकार नहीं है, लेकिन उसका टाइम कम रखें। ज़्यादा से ज़्यादा वक्त कुरान को देना शुरू करें। और ये वक्त भी बड़ी कई तरह का होता है। ये नहीं है कि रोज़ 10-10 घंटे बैठे। इतने कंसिस्टेंट होते तो बैठ के कर ना रहे होते अभी तक सारा कुछ। तो कभी 1 रुकू पढ़ लेंगे, कभी 4 रुकू पढ़ लेंगे, कभी 1 पारा पढ़ जाएंगे, कभी 2 दिन नहीं पढ़ेंगे, कभी 1 रुकू पढ़ेंगे। लेकिन फोकस में डाल लें, यानी कि नियात में शामिल कर लें कि मैंने कुरान के साथ चलना है, मैंने जिक्र के साथ चलना है, मैंने अल्लाह के साथ चलना है। मेरे साथ कुछ भी होता रहे, गुनाह नहीं छोड़ा जा रहा, काम नहीं चलाया जा रहा, कामयाब नहीं हुआ जा रहा, डिप्रेशन नहीं जा रहा, एंग्जाइटी नहीं जा रही, बच्चे बात नहीं मान रहे हैं, हस्बैंड के साथ नहीं बनी और भाड़ में गया सारा कुछ। अल्लाह के बंदो, अल्लाह की तरफ बढ़ो। ये मामले अल्लाह ठीक किया करता है। लाइफ को कंट्रोल करने की कोशिश अब छोड़ दें। कितनी का करके देखनी है, जितना कंट्रोल करेंगे उतनी मशक होती चली जाएगी। देखें, 2 प्लान्स चल रहे होते हैं, चल तो एक ही रहा होता है, बताने के लिए कहना पड़ता है कि अपनी तरफ से 2 प्लान चल रहे होते हैं। एक प्लान अल्लाह का होता है जिसको मुकद्दर कहते हैं, और एक प्लान बंदा एग्जीक्यूट कर रहा होता है जिसको तदबीर कहते हैं, स्ट्रगल कहते हैं। वो भी मुकद्दर ही है। मैं इस तरह की बातें पूछती हूँ, प्राइवेट कभी बैठ के पूछा करें, इधर मीडिया पे बैठ के बोल दें ना, लोगों के कलेजे को हाथ फट जाता है। तो सादा सादा सी बात बता रहा हूँ कि हो क्या रहा होता है कि ये जो 2 प्लान आ रहे होते हैं कि आदमी अपने कारोबार की स्ट्रगल भी कर रहा है, कंसिस्टेंट भी नहीं है, इमोशनल भी हो रहा है, उसको गज़ा भी नज़र आ रहा है, उसमें जुल्म भी नज़र आ रहे हैं। वो इस दुनिया से तवक्को रख रहा है। कौन रखेगा इस दुनिया से तवक्को? इस दुनिया ने हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नवासे का, हमारे सरदार का, हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का सर काट के नेज़े पर लगा दिया हुआ है। इस दुनिया से क्या तवक्को है आपको? इससे बड़ा काला दिन हमारी हिस्ट्री में कौन सा आना है कि हमने ये भी देख लिया है, अपने सेवियर के, अपने महात्मा के, अपने प्रॉफिट के बच्चे का सर काट के उसकी उम्मत नेज़े पे खड़ा कर दिया है। इससे आगे आपको दुनिया से क्या तवक्का है? तो दुनिया ने आपको मारना है, जलील करना है, रुसवा करना है, रेजिस्ट करना है, आपके साथ compete करना है। क्या है दुनिया?
مال و دولت کی کثرت پہ اور اولاد پہ اترانا اور فخر کرنا، بات ختم نہیں کر دی اللہ تعالیٰ نے اس ورس کے اندر. تو پھر بھی دو پلان چل رہے ہوتے ہیں، ایک تقدیر سے آ رہا ہوتا ہے اور ایک آپ کی تدبیر سے آ رہا ہوتا ہے، اور یہ مل کے دو ایک مومنٹری ایک سنگل یونٹ بنا کر اس کے اندر چل رہے ہوتے ہیں. ان کو ایک دوسرے سے الگ نہیں کر پا رہا ہوتا، آدمی کو پتہ نہیں ہوتا پہلا ایگزیکیوشن کدھر سے ہو رہا ہے. اندازے کے طور پہ لے لیں کہ آپ نے ڈیسیژن کیا، اس ڈیسیژن کی کامیابی یا ناکامی کا فیصلہ تقدیر سے آ گیا، اور آپ نے اس کے ریئیکشن میں پھر کوئی اور ڈیسیژن کیا اور اس کی کامیابی اور ناکامی کا فیصلہ پھر تقدیر سے آ گیا. تقدیر کبھی بیکورڈ نہیں ہوتی، یاد رکھیے گا، تقدیر فارورڈ ہوتی ہے. اور ہماری پرابلم یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ میں خیر الماکرین ہوں. سمجھ آ جائے تو بات اتنی سادہ ہے. اللہ تعالیٰ پتہ کیا کرتا ہے؟ اللہ تعالیٰ آپ کی چال سے چال نکالتا ہے، یعنی کہ فارورڈ چلتا ہے. جو آدمی کرتا ہے نا، اللہ اس کی تقدیر پیدا کر دیتا ہے. ایک آدمی کہتا ہے میں کاروبار کروں گا، اللہ ایک تقدیر پیدا کر دے گا، کاروبار چلنا ہے یا نہیں چلنا ہے ایک تقدیر پیدا ہو جائے. ایک آدمی کہتا ہے اچھا میں کچھ بھی نہیں کرتا، اس میں سے بھی اللہ نے ایک تقدیر پیدا کر دینی ہے کہ کچھ بھی نہ کرنے کے نتیجے میں جو رزلٹ پیدا ہونا ہے اس کی تقدیر آ جائے گی. تو اللہ یہ کر رہا ہے کہ آدمی جو کر رہا ہے نا، اس کے نتیجے میں تقدیر بناتا چلا جا رہا ہے. اچھا آدمی کیا کر رہا ہے کہ آدمی اپنے پاسٹ سے چال لے کے آ رہا ہے، اپنے ماضی سے اینالائز کر کے، ڈیٹا کو انالائز کر کے پروسیس کر رہا ہے، یعنی اپنے ماضی میں بیٹھ کر حال میں سے ہوتا ہوا اپنے مستقبل کو پیدا کرنے کی کوشش کر رہا ہے. اس کے نتیجے میں کانفلکٹ ہو رہا ہے. اللہ تو خیر سوچیں بھی اللہ ہی دیتا ہے. اس کمپلیکیشن میں نہ بھی جائیے گا میرے ساتھ، کہ سمجھنے کے لیے یہ بات بتا رہا ہوں آپ کی، کہ اللہ کر یہ رہا ہے کہ آپ کو آپ کی زندگی میں ہرا رہا ہے، تھکا رہا ہے، تاکہ آپ کو یہ بتا سکے، آپ کو یہ سمجھا سکے، یہ دکھا سکے کہ یو آر ناٹ گاڈ. اللہ رب ہے. اللہ تعالیٰ کا کام انسان نہیں کر سکتا، کر ہی نہیں سکتا کسی صورت. تو یہ جو دو پلانز ہوتے ہیں ان کے درمیان میں کانفلکٹ پیدا ہو رہا ہے، اس کے نتیجے میں ڈپریشن آ رہا ہے، ڈیمیجز آ رہے ہیں، ریئیکشنز آ رہا ہے، ریلیشن شپ سے ریئیکشن آ رہا ہے، فنانشیل لاسز آ رہے ہیں، جو آپ کے تعلقات ہیں آپ کے میاں بیوی کے آپس میں، ماں باپ کے، آپ کے دنیا اور آخرت کے جتنے بھی معاملات ہیں وہ آپس میں پھنس رہے ہیں، کانفلکٹ کر رہے ہیں. اگر آپ اس سارے میس کے اندر، اس ساری آزمائش کے سسٹم کے اندر، اس ساری کنفیوژن کے اندر اگر آپ اللہ تعالیٰ کا ذکر لے آتے ہیں، اللہ تعالیٰ کی تسبیح لے آتے ہیں، اللہ تعالیٰ کا نام لے آتے ہیں، یعنی کہ آپ اپنے آپ کو ٹھیک کرنے کی کوشش کرتے رہتے ہیں، اندر سے بھی باہر سے بھی، اور جو بھی آپ کو لگتا ہے یس اور نو آپ اس کو چوز کرتے رہتے ہیں، لیکن آپ ساتھ میں سرنڈر کر دیتے ہیں. آپ کہتے ہیں کہ یا اللہ میرے تو ہاتھ میں کچھ نہیں ہے، میں تو انکنسسٹنٹ سا آدمی ہوں، میں نے زندگی میں کیا کرنا ہے. تو آپ تسبیح پہ آ جاتے ہیں، ذکر پہ آ جاتے ہیں. تو آپ کا کانفلکٹ جو ہے اللہ کے ساتھ، نعوذ باللہ بات سمجھانے کے لیے کر رہا ہوں کہ نیچر کے ساتھ سمجھ لیں، ذرا آرام سے ہضم ہو جائے گی بات. تو وہ کانفلکٹ کم ہونا شروع ہو جاتا ہے اور اس کے نتیجے میں ڈپریشن لفٹ ہونا شروع ہو جاتا ہے، فنانشیل لاسز کم ہونے شروع ہو جاتے ہیں، اگر آتے بھی ہیں تو ان کے ڈیمیجز کم ہونے شروع ہو جاتے ہیں. نفع یہ نہیں ہے کہ اس سے پیسے سے آئے گا، نفع مال کا نہیں ہوتا، نفع یہاں سے ہوتا ہے. اگر یہاں سے نفع آ رہا ہے نا تو ایک سوکھی روٹی بھی کافی ہو جاتی ہے، آدمی اس پہ بھی سروائیو کر جاتا ہے. اگر یہاں سے نفع نہیں آ رہا نا تو گھروں میں ہیروں کے اور ڈالرز کے ڈھیر بھی پڑے ہوں گے نا تو ڈپریشن کے مارے آدمی چکر کاٹے گا. یہ تو اتنی سادہ سی بات ہے. اب جب اس سسٹم کو سمجھ کر آپ چلنا شروع کرتے ہیں تو اللہ کرتا کیا ہے کہ آپ نے تسبیح کرنی شروع کر دیا، آپ نے اللہ کا نام لینا شروع کر دیا، تو صرف ایک کوشش کرنی ہے کہ 4-5 مہینے جو ہے نا آپ نے تسبیح پہ اور ذکر پر قائم رہنا ہے. ایک روٹین سی بنا لیں، ایک ایکسرسائز سی بلڈ کر لیں. فار ایگزامپل آپ کہتے ہیں کہ جی یا سلام میں پڑھوں گا 1000 بار 10 تسبیحات، 15 منٹ 20 منٹ کا ٹائم ہے، آدھا گھنٹہ لگ جائے گا، گھنٹہ لگ جائے گا، اس سے زیادہ کیا لگنا ہے. وہ پڑھتے رہنے سے تو اور بھی تیز ہو جاتا ہے. اور اس کے ساتھ آپ کہتے ہیں کہ جی ساتھ میں یا ولی یا نصیر کا ذکر، یا رحمان یا رحیم کا ذکر، کچھ بھی، یا حیو یا قیوم کا ذکر میں چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے پڑھوں گا، یہ کر لیا. اور ساتھ کچھ اور گنتی کی تسبیحات آپ لے لیتے ہیں جو آپ کو اچھی لگتی ہیں، اور کچھ مسنون دعائیں صبح اور شام کے کناروں پہ آپ رکھ لیتے ہیں. تو آپ نے گھیرا ڈال لیا ہے پورے سسٹم کو اللہ تعالیٰ کے کلام کے ساتھ. اب یہ آپ کی چال ہو گئی. بات سمجھ آ رہی ہے میری؟ اب یہ چال وہ ہے جو اللہ تعالیٰ کی چال والی چال ہے. آپ نے اپنی چیز تو بیچ میں رکھ دی نا، اور اوپر ٹاپ سے آپ آ گئے کہ آپ نے اللہ کے کلام کو آگے رکھ لیا. آپ نے کہا یا اللہ میری تو استطاعت ہی کوئی نہیں ہے، میری تو مکاری چلاکی ہے ہی کوئی نہیں ہے، میں زندگی کو کنٹرول ہی نہیں کر سکتا، تو میری زندگی کو چلا رہا ہے. تو یہ لے میں نے تیرا نام پڑھ دیا، میں تیرا پجاری ہو گیا، میں تیرے رستے پہ آ گیا. تو اللہ کیا کرے گا کہ آپ کو سکھانا شروع کرے گا.
آپ کو علم دینا شروع کرے گا، آپ کی آنکھوں کے اندر روشنی بھرنا شروع کرے گا، یعنی آپ کے سیلز کے اندر میوٹیشن ہونی شروع ہو جائے گی۔ پلیز اس کو انڈرسٹینڈ کریں، یہ آپ کے ذہن کے پیٹرنز جو ہیں وہ بدلنے شروع ہو جائیں گے۔ اور ایک وقت ابھی میرا دل کرتا ہے یہاں پر میں بولوں 10 گھنٹے اللہ کا نام لے کے، ووکل کارڈ تھک جاتی ہے، جو سامان لگا ہوا ہے اسی کے ساتھ ہی چلنا ہے۔ تو ہوگا یہ کہ اللہ تعالیٰ آپ کی انکنسسٹنسی کو، آپ کی غیر مستقل مزاجی کو مستقل مزاجی میں بدل دے گا۔ وہ یہ نہیں ہوگی جو دنیا کی ہے، یہ نہیں ہوگی۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اسی حالت میں قبول کر لے گا، اسی حالت میں معزز کر دے گا، اسی حالت میں کامیاب کر دے گا، اسی حالت میں پیسہ دے دے گا آپ کو، اسی حالت میں لوگوں کا دباؤ آپ سے ہٹا دے گا، آپ کے ڈپریشنز لفٹ کر لے گا، آپ کی انگزائٹیاں دور کر دے گا، اور آپ کو اطمینان اور قرار دے دے گا۔ وجہ پتہ کیا ہے؟ کہ اللہ آپ کو یہ بات سمجھا دے گا کہ اے میرے بندے، تو نے اس بات کو مان لیا، تو نے میرے اس پلان کو سمجھ لیا کہ میں نے جو فطرت تیری بنائی تھی تیری بہتری کے لیے بنائی تھی، تو اس سے نفرت کھاتا تھا، اس سے کراہت کرتا تھا، جبکہ یہ تیرے لیے بہتر تھی۔ تو نے سرنڈر کیا، کوشش کرنے کے بعد، سمجھنے کے بعد، ویلیڈیٹ کرنے کے بعد، تو نے ایک چیز کو اندازہ لگایا کہ یا اللہ میں اس نتیجے پہ پہنچا کہ جو میرا مزاج ہے آج مجھے تکلیف دیتا ہے کیونکہ میں اندھا ہوں، میں تیرا ذکر نہیں کرتا، میں تیرا نام نہیں لیتا، تو میں نے تیرا نام لینا شروع کر دیا اور میں نے تیرے اطاعت کر دی تیرے آگے، اور پھر بھی مجھ سے گناہ ہوتے رہیں گے اور میں توبہ کرتا رہوں گا، اور میں تیرے ساتھ چل پڑا۔ تو اللہ کہتا ہے میرے بندے، اب تو میرے سسٹم کے اندر آ گیا، اب میں تجھے اسی حالت میں کامیاب کروں گا۔ پھر آپ کو سمجھ آئے گا کہ اللہ تعالیٰ نے آپ سے جو کام لینا تھا نا، اس کام کے لیے آپ کو یہ مزاج دیا تھا۔ میں آپ کو اپنے حوالے سے پوری ذمہ داری سے یہ بات بتاتا ہوں، پوری سچائی اور ایمانداری سے یہ بات بتاتا ہوں، میں ویڈیو نہیں کرنے والا تھا، میں کتاب لکھنے والا نہیں تھا، میں آتھر نہیں ہوں، میں رائٹر نہیں ہوں، میں یوٹیوبر نہیں ہوں، میں موٹیویشنل سپیکر نہیں ہوں، میرا تعلق ہی نہیں ہے ان چیزوں کے ساتھ۔ میں اپنی دنیا میں جینے والا آدمی ہوں، میں اللہ کے فضل اور کرم سے الحمدللہ رب العالمین آزاد آدمی ہوں۔ مسئلہ یہ بنا کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے یہ بتایا کہ تو نے میرا نام لیا، اب میں تجھے اپنے نام سے شناخت دوں گا اور تجھ سے وہ کام لوں گا جس میں تیری یہ جتنی بھی جبلیات ہیں، جتنا بھی تیرا مزاج ہے، یہ تیرے لیے معاون کا کردار ادا کرے گا اور تجھے پش کرے گا، اور تجھے بنایا ہی اسی دن کے لیے گیا تھا۔ تو یہی تیرا مزاج صالح ہو جائے گا اور تیرے لیے کام کرے گا، اور تجھے ان معاملات میں لے کے اب مجھے ایک بات بتائیں، اب اگر میں کنسسٹنٹ آدمی ہوتا تو میں اس وقت کہیں کسی مرسڈیز میں گھوم رہا ہوتا اور میں غرق ہوتا حیات الدنیا کے اندر، میرا ان چیزوں سے کیا تعلق تھا؟ آپ نے تو بچ جانا تھا، میں نے مارے جانا تھا، آپ کو اللہ نے کوئی اور بندہ دے دینا تھا۔ اللہ کو بندوں کی کمی ہے؟ اللہ بندوں کو بناتا ہے، اللہ بندوں کو پیدا کرتا ہے، اسے کیا ہے؟ تو مجھے تو سمجھ آ گئی، میں ڈر گیا، اور میں ڈر گیا تو میں پلٹا اللہ تعالیٰ کی طرف۔ تو انگزائٹی سے ڈر کے آ رہے ہیں، ناکامی سے ڈر کے آ رہے ہیں، کاروبار کی میریٹل لائف میں فیل ہونے کے بعد آ رہے ہیں، عورت کی محبت میں فیل ہونے کے بعد آ رہے ہیں، آپ ماں باپ کی آپس کی لڑائیوں کا شکار ہو کر آ رہے ہیں، آپ ٹیچرز کے ظلم و ستم کا شکار ہو کر آ رہے ہیں، آپ دنیا کا ظلم و ستم دیکھ کر ڈپریس ہونے کے بعد آ رہے ہیں، آپ اس سوسائٹی کو دیکھ کر فیڈ اپ ہونے کے بعد آ رہے ہیں، آپ کسی بیماری کے اندر سے نکلنے کے بعد، بیماری کا شکار ہونے کے بعد سے آپ کسی بھی گیٹ سے آ رہے ہیں، آپ اللہ کی طرف آ رہے ہیں، اور آپ کے لیے بہتر پلان کیا گیا ہے۔ اگر آپ اس بات کو سمجھ لیں گے تو آپ کو پتہ چل جائے گا کہ اگر اللہ تعالیٰ نے آپ کو حساس بنایا، آپ کو جذباتی بنایا، آپ کو انکنسسٹنٹ بنایا، اور آپ کو لوگوں سے مختلف کر دیا، اور سنگل ٹریک لوگوں سے ہٹا دیا آپ کو، اور آپ کو دنیا کی دوڑ میں کارنر کر دیا، تو اس نے آپ پر رحم کیا، اس نے آپ پر کرم کیا، آپ کو سوچنے والا، رونے والا دل عطا کیا۔ اس سے بڑی اللہ کی نعمت میں نے کسی انسان پر نہیں دیکھی۔ اور آپ کو میں ایک اعتراف کروں، میں 25 سال اس نعمت سے شرمندہ رہا، پریشان رہا اور بھاگتا رہا، اور اللہ مجھے دیکھتا تھا، اے میرے بندوں کہاں پھرے جاتے ہو؟ اور آج اس بندے نے آپ کو بتایا کہ یہ ایک ایسا آدمی آپ کے سامنے بولتا ہے، اور آپ ایک ایسے شخص کو دیکھتے ہیں کہ جس پر شرطیں لگتی ہوتی تھیں کہ اگر یہ آنکھ اٹھا کر سامنے دیکھ لے تو 500 روپے کا انعام،
اور میں 3 3 گھنٹے ایسے بیٹھا رہتا تھا. کین یو بلیو کہ آج میں کیمرے کے آگے بولتا ہوں اور مجھے روکنے والا کوئی نہیں ہے، مجھے ڈرانے والا اس زمین پہ کوئی نہیں ہے. میرا اللہ اور میرا رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا میرا ساتھ دیا، میرے رب نے اور میرے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے، کہ میں مٹی میں ملا ہوا آدمی تھا اور مجھے آپ کے سامنے لا کے بٹھا دیا. اور میں آپ کو یہ کہتا ہوں کہ آپ بھی میری طرح کے آدمی ہیں، میری طرح کے مرد ہیں، میرے ہی مزاج کی عورت ہیں. ہم سب اندر سے ایک ہی ہوتے ہیں. اللہ تعالیٰ کی رحمت سے مایوس ہونے والا بہت بڑے گھاٹے میں ہے، بہت بڑی غلطی کر رہا ہے. اللہ سے کبھی ناراض مت ہونا، اللہ سے کبھی مایوس اور پریشان نہ ہو جانا. کبھی کبھی اللہ پتہ ہے کیا کرتا ہے؟ اللہ تعالیٰ آزمائشیں لمبی کر دیا کرتا ہے، 20 سال، 25 سال، 30 سال، کبھی کبھی ساری زندگی. پھر کیا کرنا ہے؟ اللہ سے بھاگ جانا ہے. ایک طرف سے آزمائے گا نا، دوسری طرف سے نواز دے گا. اللہ کے رنگوں کا کسی کو پتہ ہے؟ اللہ کے کاموں کا کسی کو پتہ ہے؟ اعتبار تو کر کے دیکھیں. یہ برآمد ہوتا ہے. حساسیت، جذباتیت اور غیر مستقل مزاجی اور کنفیوژن میں سے یہ نکل کے آتا ہے. یہ نکلتا ہے، یہ بھی نکل آتا ہے. تو آج آپ کو بتا دیا کہ ایسے نکلتا ہے.